جی روحانی گلدستے میں آج کا جو وظیفہ ہے وہ بھی انتہائی اہم ہے کہ جب گھر کا سربراہ بہت غسیلہ ہو تو پورا گھر برباد ہو جاتا ہے، اور اکثر جو گھر کا سکون ہے وہ اس کے غصے کی نظر ہو جاتا ہے، بعض اوقات کھانے سے پہلے اور بعض اوقات کسی خاص ایونٹ پہ غصہ آ گیا اور پورے گھر کا ماحول خراب کر دیا۔ تو اکثر بہنیں پوچھتی ہیں کہ جی ہمارے شوہر کا مزاج بڑا سخت ہے، بچیاں پوچھتی ہیں ہمارے ابو بڑے سخت ہیں اور بات بات پر غصہ ہو جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے بہترین وظیفہ ہے، اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے یا لطیفو، ایک ہزار بار پڑھنا ہے، پانی پہ دم کرنا ہے، اور بن بتائے جو شخص ہے اسے پلا دینا ہے، چاہے وہ بھائی ہو، شوہر ہو، والد ہو، بیٹا ہو، جو بھی ہو اسے آپ پلا دیجئے، اور یہ عمل 11 روز کیجیے۔ تو انشاءاللہ 11 روز کے فوراً بعد آپ کو اثر نظر آئے گا کہ اس کی طبیعت میں اللہ تبارک و تعالی لطافت کو پیدا فرما دے گا۔